الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه أجمعين. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میلاد شریف کا مہینہ ہے، اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں جو ہے تشریف لائے تھے، تو ان کے لیے یہ ہم نے تھوڑا سا اپنا یہ گاڑی سجائی ہے، گلیاں بھی سجی ہوئی ہیں، گھروں میں بھی لوگوں نے لگائی ہیں، محلے میں بھی لگائی ہیں، مسجدوں میں بھی لگائی ہیں، تو ہم نے سوچا چلو آج کار کو سجا لیں. تو یہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ گاڑی ہم نے سجائی ہے، تو اللہ تعالیٰ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بارگاہ میں قبول ہو جائے ہماری اس حاضری. ہم دکھاوے کے لیے اس کو نہیں کیا، بس ان کی اپنی خواہش تھی. تو 12 ربیع الاول کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں پوری دنیا میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. کسی نے اپنے گھر کو سجایا تو کسی نے مسجد کو، کسی نے بازار سجائے تو کسی نے اپنی گاڑی کو ہی سجا ڈالا. اس خوشی کے موقع پر ایک برمنگھم UK میں بھی اپنی گاڑی سجا کر بازار میں گھمائی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار کیا. علی رضا، شمع نیوز، برمنگھم UK.